یہ تھے جناب قاری علی طیب صاحب جو آپ حضرات کے سامنے تلاوت کلام پاک فرما رہے تھے. واقعہ ہجرت کی آیات، غار ثور کی آیات تصورات کی دنیا میں ہمارے ذہنوں کو بہا لے گئی. حضرت قاری صاحب فرما رہے تھے کہ یہ 27ویں شب کا جو بیان ہے اس کا تقریباً 20واں سال ہے، 20 سالوں سے ہمارا معمول ہے آپ حضرات کو تقریر سنانا، بیان سنانا. میں آپ حضرات سے درخواست کرتا ہوں تقریر کی نہیں جاتی بلکہ تقریر کروائی جاتی ہے. اگر آپ حضرات کا ذوق ہوا، آپ حضرات کو شوق ہوا تو انشاءاللہ حضرت آپ کو تقریر سنائیں گے. اس کے لیے کیا ہے کہ اگر آپ کو کوئی جملہ، کوئی لفظ آپ کو پسند آئے، کوئی پیرا، کوئی فقرہ آپ کو پسند آئے تو دل کی گہرائیوں سے سبحان اللہ، ماشاء اللہ کہنا آپ کا کام ہوگا، تقریر کرنا، بیان کرنا حضرت کا کام ہوگا. اس سے مقرر کو، وائز کو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ میری بات آپ حضرات سن رہے ہیں اور آپ حضرات سوئے ہوئے نہیں بلکہ جاگے ہوئے ہیں. انشاءاللہ جاگیں گے نا، بیان سنیں گے، تقریر کروائیں گے، انشاءاللہ تقریر کروائیں گے. جو پہلا جو جملہ اچھا لگا سبحان اللہ کہیں گے نا. ویسے بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، بہت بڑی رات ہے، عظمت والی رات ہے. ہو سکتا ہے اللہ پاک اس کو شب قدر بنا دے، لیلۃ القدر بنا دے. بولو آمین. تو بھائی اب میں دعوت خطاب دیتا ہوں استاد محترم حضرت مولانا قاری محمد طیب قاسمی صاحب کو کہ وہ آپ حضرات کے سامنے تفصیلی خطاب فرمائیں. جناب حضرت مولانا قاری محمد طیب قاسمی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس نے پانی پینا ہے، پلانا ہے، ابھی پلا لیں اور تقریر کے اندر یہ اٹھنا، یہ گھومنا، یہ پھرنا چلا چلا. حاجی صاحب صحیح ہے؟ آپ جگ لے کے نکلیں گے تو میں تقریر شروع کروں گا. جگ لے کے نکلیں گے تو تقریر شروع ہوگی. بھائی اگر حافظ ساجد صاحب کہیں میری بات سن رہے ہوں تو وہ آگے تشریف لے آئیں. حافظ ساجد صاحب آفس کو بند کر دو بھائی، لاک کر دو اس کو. نہیں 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 کھول کے جو اندر بیٹھے ان کو باہر نکالو. باہر نکالو اور اس کو لاک کرو. یہ زرداری دے رشتے دار نے بھی اندر بھیجے. فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا زد له ولا ند له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وهادينا ومهدينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورزيت لكم الإسلام دينا صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمي الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سارے ساتھی ذوق و شوق کے ساتھ بلند آواز سے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد رب کائنات ہم سب کا آج کی رات مدرسہ ختم نبوت شمسی پو میں مل بیٹھنا منظور و مقبول فرمانا اللہ رب العزت ہم سب کی سب خطاؤں اپنی رحمت سے معاف فرمائے جس مقصد کو لے کر اس آرزو اور تمنا کو لے کر آپ اپنا آرام چھوڑ کر یہاں بیٹھے ہیں اللہ آپ کی ان آرزوؤں کو اور ان تمناؤں کو اپنی رحمت سے پورا فرمائے آمین